अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान नकवी और आज एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। और आज का व्लॉग बड़ा अहम है क्योंकि आज 4 रमज़ान 2026 में मैं मौजूद हूं। और आज जो है अफ्तारी है हमारी तरफ से, मतलब मेरी तरफ से और जनाब सैयद आफ्ताब हैदर ज़ैदी साहब की तरफ से। जो अफ्तारी है वो बहुत ही ज़बरदस्त अफ्तारी इंशाल्लाह होगी, क्योंकि हम ये चाह रहे हैं कि हमें मौका अल्लाह रब्बे करीम ने दे दिया कि हम जो है अफ्तार का एहतमाम कर सकें। और इमामी मिशन ये इमाम बारगाह आपके सामने मौजूद है जिसमें हम आज अफ्तार कर रहे हैं। और इसमें बहुत सारे मोमिनीन इंशाल्लाह आज अफ्तार में यहाँ पहुँचेंगे। और मैं और हमारी पूरी टीम जो इसमें हमारे बहुत सारे दोस्त हैं, रिजवान मेरे साथ मौजूद हैं, कैमरा चला रहे हैं, वो इंशाल्लाह होंगे। इसके अलावा कुमैल हैदर ज़ैदी साहब जो हैं वो बहुत अहम फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं, वो होंगे। अंदर चलते हैं और अंदर चल के देखते हैं कि कुमैल हैदर ज़ैदी साहब ने क्या बनाया, आफ्ताब हैदर ज़ैदी साहब कैसी खिदमत कर रहे हैं। और इस व्लॉग को आपने देखना है क्योंकि ये पहली दफ़ा मैंने और आफ्ताब हैदर ज़ैदी साहब ने, हम दोनों ने मिल के पहली दफ़ा इमामी मिशन जब ये नया तामीर हुआ है और हमें ये मौका मिल रहा है कि इमामी मिशन जो पहला रमज़ान है उस पहले रमज़ान में हम पहली दफ़ा अफ्तारी यहाँ दे रहे हैं। वैसे तो हम पहले भी अफ्तारियाँ दे चुके हैं और दूसरी मुख्तलिफ़ तंजीमों के ज़रिए इन अफ्तारियों का हिस्सा बन चुके हैं, लेकिन इस दफ़ा हमने फ़ैसला किया, क्योंकि ये फ़ैसले में ज़ाहिर है आफ्ताब हैदर ज़ैदी साहब शामिल हैं। उन्होंने मुझसे कहा और मैंने भी ये सोचा क्यों ना हम पहली दफ़ा जो इमामी मिशन तामीर हुआ है इसमें अफ्तारी जो है हमारी तरफ से पहले साल तो जानी चाहिए। तो इंशाल्लाह ये सिलसिला क़यामत चलता रहेगा, जब तक हमारी हयात है, जब तक हम जिंदा हैं। इस इमामी मिशन में हम अफ्तारियाँ देते रहेंगे इंशाल्लाह। ये आगाज़ है, तो आप सब हमारे हक़ में दुआ कीजिएगा। हम चलते हैं अंदर और अंदर चल के भी देखेंगे कि अंदर क्या हालात हैं। जी, सबसे पहले जो है किचन की तरफ आ गए। किचन में जो है जो काम हो रहा है माशाल्लाह वो बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही अच्छा हो रहा है। इसमें जो है देखें आप, हमारे जो चने हैं वो बन चुके हैं माशाल्लाह, देखें आप, लाहौरी चने बन चुके हैं। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें, पुलाव भी बनेगा। ये माशाल्लाह कीमा बन चुका है अफ्तार के लिए, ये कीमा माशाल्लाह बहुत अच्छा बना है। इसके साथ साथ यहाँ पे ये पुलाव की तैयारी हो रही है, पुलाव बनेगा इंशाल्लाह। और ये प्याज भी कट रही है, यहाँ आलू साफ़ हो रहे हैं। ये सारी तैयारी आलू इसलिए कि पकौड़े बनेंगे। और ये रिजवान है हमारे दोस्त जो इस वक्त काम कर रहे हैं हमारे साथ और इस खिदमत में पेश हैं। आफ्ताब हैदर ज़ैदी साहब यहाँ पे इस खिदमत में पेश हैं। और जनाब सबसे अहम शख्सियत है वो जनाब हमारा भाई, हमारा बहुत ही प्यारा दोस्त और भाई जनाब कुमैल हैदर ज़ैदी साहब, जो इस सब काम को, असल में तो माशाल्लाह अल्लाह इनकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा करे, असल में तो काम इनकी तरफ से हो रहा है कि इन्होंने जिस तरह से बल्कि इनकी पूरी फैमिली ने बड़ा सपोर्ट किया। जब ये शॉपिंग हो रही थी इसकी, तो इनकी फैमिली माशाल्लाह पहुंची हुई थी, तमाम चीज़ें खुद लेके आई है कि नहीं मैं खुद लाऊंगा। और ये तमाम चीज़ें लाने के बाद इस कार खैर में पूरी फैमिली माशाल्लाह शामिल है। तो आफ्ताब हैदर ज़ैदी साहब का इक़दाम कि पहली दफ़ा इस इमामी मिशन में जब तामीर हुआ है तो हम इस इमामी मिशन का हिस्सा बने और पहली दफ़ा हम जो है यहाँ पे वो इस इबादत में शामिल हों। पहला जो रोज़ा हमने चाहा कि खोला जाए हमारी तरफ से, तो वो चौथा रोज़ा डिसाइड हुआ। और चौथा रोज़ा आफ्ताब ज़ैदी साहब ने मुझे कहा कि जनाब हमने करना है, और हमने ये फ़ैसला किया कि जनाब ये करें। और माशाल्लाह अल्लाह सबकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा कराए। जनाब हमारे बुज़ुर्ग मौजूद हैं, सब मौजूद हैं। तो इसके बाद का अगला जो हिस्सा है वो भी आपको दिखाऊँगा और आप लोग मेरे साथ रहिएगा। और आगे भी जो होगा आफ्ताब के हवाले से वो सब जो है इंशाल्लाह हम बोले। आफ्ताब भाई कुछ कहना चाह रहे हैं आप? आफ्ताब भाई कुछ कहेंगे? यहाँ पे देख लीजिए, अपनी बड़ी मेहनत काबिल से बनाई है। ये लाहौर के चने और चने, ये स्वीट डिश है। ये स्वीट डिश है? ओह वाह, क्या बात है। ये साहब की सारी मेहनत का, वाह वाह वाह, ये आलू कीमा बनाया है माशाल्लाह, बहुत अच्छी रेस्ट तैयार हो रहा है। और ये पुलाव बन रहा है, नीचे में पुलाव, इनकी भी तमाम तौफ़ीक़ात में आमीन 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 आमीन। तो जनाब यहाँ से बस यहाँ पे मैं भी मौजूद हूँ, आप सब देखें हम सब यहाँ मौजूद हैं। अफ्तार में थोड़ा सा टाइम रह गया है, काम बहुत तेज़ी से जारी है। रिजवान भी मौजूद हैं और हम सब जो है सब यही चाह रहे हैं कि टाइम पे चीज़ें फिनिश हो जाएँ, क्योंकि आपको पता है रमज़ान में रोज़ा जो है बड़ा छोटा
أكبر الله أكبر الله أكبر وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر یہ ہے پلاؤ جو ویجیٹیبل پلاؤ ہے، یہ ہے نان، اور اس کے بعد آ جائیں تو یہ ہمیں دکھتا ہے چنے، ماشاءاللہ کتنے خوبصورت سے ہیں انہوں نے، قیمہ، سوری یہ قیمہ ہے، اور یہ ہیں چنے، یہ چنے ہیں، یہ خوبصورت ماشاءاللہ سجایا ہوا ہے، اور یہ ہے جناب حلوہ جو کہ سوجی کا حلوہ ہے، یہ ہیں پکوڑے، اور یہ ہے ماشاءاللہ سے فروٹ، تو یہ تمام، اور یہ ہیں سرونگ پلیٹس۔ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما، اس کے بدلے میں ان کو رزق وسیع، رزق حلال عطا فرما مولا۔ اس کو دسترخوان جناب قدیت الکبریٰ، دسترخوان امام حسن مجتبیٰ اور امام رضا علیہ السلام میں شمار فرما مولا۔ ان کے مرحومین کو جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرما مولا۔ تجواد سے محمد اہل بیت محمد علیہ السلام کا شہداء اسلام آباد کو جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرما۔ جو زخمی ہم کو شفاء کاملہ و عاجلہ عطا فرما مولا۔ مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما، خصوصاً شام میری آقازادی شریعت الحسین کی حرم کی حفاظت فرما، اور مولا ہمیں جلد و جلد آقازادی کی زیارت سے مشرف فرما مولا۔ جہاں جہاں بھی مسلمان ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں مولا، ان کو فتح و کامیابی عطا فرما مولا۔ دشمنان اسلام کو نست و نابود فرما، دشمنان پاکستان کو نست و نابود فرما مولا۔ صدقہ محمد اہل بیت محمد علیہ السلام کا مولا، ہمارے والی وارث یوسف زہرا امام زمان اسلام کے ذریعے تعظیم فرما مولا۔ صدقہ محمد اہل بیت محمد علیہ السلام کا یہ جو مرحومین ہے، سید حیدر زیدی صاحب، شبیر زہرا، رضا زیدی صاحب، سید ارتضا حیدر، وفا حیدر، شہزاد حیدر، سید ظفریاب نقوی، ذکیہ بانو، سیدہ فرد زہرا، اور جملہ سادات و مومنین و مومنات مولا، ان کے گناہان کبیرہ صغیرہ کو معاف فرما، ان کو جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرما۔ جی اب سرونگ ٹائم شروع ہو گیا، سرونگ ہو رہی ہے، اور یہ سب میرے بھائی مل کے سر کریں گے، سراج شاہ صاحب اور سارے ممنین جو ہے یہاں کھڑے ہوں گے اور پھر یہاں بیٹھیں گے۔ تو یہ ہے جناب بوفے لگا دیا جاتا ہے، اور اس کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ لوگ اپنا تبرک لے کے اس فرش پر بیٹھ جائیں۔ تو یہ ابھی یہ تمام لوگ ماشاءاللہ سے کام کر رہے ہیں، اور سب لوگ جو ہے سرونگ جاری ہے، سرونگ چل رہی ہے، اور یہ بہت اچھا انتظام ہے یہاں پر ماشاءاللہ۔ امامشن کی تیاری آپ نے دیکھی، میں تیاری بھی آپ کو بہت پہلے دکھائی تھی۔ آپ دیکھیں یہ رمضان کا مہینہ، اور رمضان کے مہینے میں اتنا خوبصورت اور اتنا حسین سارا سیٹ اپ بنا لیا گیا ہے۔ یہ بہت ہی عظیم کام جناب عادل شاہ صاحب انجام دے رہے ہیں، ان کی ٹیم انجام دیتی ہے، یہ سب لوگ مل کے بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ اور آج مومنین جو ہے اس بہت ہی کم عرصے میں امام مشن کی اس خوبصورت بلڈنگ کے اندر اپنی پوری قوم سے وہ کام آپ نے کر دکھایا، اور ماشاءاللہ ماہ مبارک رمضان میں آپ نے امام مشن کو اوپن کر دیا، اور بہت سارے مومنین اس وقت جو ہے افطار کر رہے ہیں، اور ہر شخص آپ کو دعائیں دے رہا ہے۔ کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے، اور کیسا سفر رہا یہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عادل حسین شاہ، امامیہ مشن نیوبری پارک لندن۔ میں سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ، اس کے بعد معصومین کا شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھ کو یہ ہمت دی اور میری ٹیم کو یہ حوصلہ بخشا کہ ہم وعدہ بھی کیا اور پھر اس کو نبھایا بھی۔ ہماری پوری کوشش تھی کہ ہم پہلے روزے کی افطاری انشاءاللہ امام بارگاہ کے اندر نہایت لائٹنگ، ہیٹنگ، ایئر کنڈیشن چلتے ہوئے میں کریں گے، تو اللہ نے ہماری مدد کی اور ہم اس میں کامیاب ہوئے۔
اور ہماری پہلی افطاری بلڈنگ کے اندر ہوئی تھی. تب سے مومنین کی ایک واضح اکثریت یہاں آ رہی ہے اور استفادہ کر رہے ہیں, اور ہر دن اضافہ ہو رہا ہے, اور اللہ تعالیٰ آخری دنوں تک اضافہ ہوتا ہی رہے گا. ہماری 10 رمضان کی جناب خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کی وصال کی مجلس ہوگی. اس کے بعد اس دفعہ 19, 20, 21 سرکار امیر علیہ السلام کی شہادت کی مجالس 3 کی بجائے 6 ہو رہی ہیں ماشاءاللہ. تو مومنین و مومنات سے گزارش ہے کہ وہ بھرپور اس میں شرکت کریں, دعاؤں میں بھی یاد رکھیں اور دعاؤں میں بھی یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر. شاہ صاحب ابھی کام کیا کچھ ہے ابھی باقی, آپ کیا کہتے ہیں ابھی مزید کام اوپر پہ پوری بلڈنگ تیار ہو چکی ہے یا مزید لوگ آپ کو تعاون کریں اور آپ کا ساتھ دیں؟ ابھی بہت بڑے کام ہیں, بڑے کام ہیں. کارپیٹ ڈلوا رہے ہیں 3 فلور پہ, تو وہ بھی بہت بڑا کام ہے, چھوٹا کام نہیں ہے. اس کے علاوہ ایئر کنڈیشنز لگ رہے ہیں, اوپر ہمارا سولر پینل لگوانے کا بھی پروگرام ہے, لفٹ بھی لگوانی ہے. یہ بہت بڑے کام ہیں, اور جب تک اس میں خاطر خواہ مدد نہیں ہوگی تو وہ کام نہیں ہو سکیں گے. اس کا انتظار کرتے رہیں گے. مولا پاک آپ کو صحت و سلامتی کے ساتھ رکھے. آپ نے جو کام کیا اور جو قوم سے وعدہ کیا وہ پورا نبھایا, اور آپ کی پوری ٹیم اور آپ خود قابل تحسین قابل ستائش ہیں کہ آپ نے دن رات ایک کر کے قوم کو یہ بہترین تحفہ ماہ رمضان المبارک میں دیا کہ امام مشن کی پوری تعمیر بہت ہی زبردست آپ نے کی. بہت شکریہ شاہ صاحب آپ. مولا آپ کو صحت و سلامتی کے ساتھ سلامت رکھے. جی دیکھیے اس وقت جو ہے امام مشن کی جو سچویشن یہ ہے, یہ اوپر کا ہال ہے. میں نے بھی نیچے کا ہال دکھایا تھا, اوپر کا ہال, اس سے اوپر بھی ایک ہال ہے. ماشاءاللہ زبردست کام, اور اس کا جتنا بھی ہم کہہ سکتے ہیں شاہ صاحب کو یقینی طور پہ ان کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ وہ انتھک محنت کے ساتھ لگے رہے, انتھک محنت کے ساتھ. انہوں نے دن اور رات نہیں دیکھا, انہوں نے کچھ نہیں دیکھا, کسی موسم کو نہیں دیکھا. ہاں دیکھا تو مشن امام زمانہ دیکھا, امام مشن کی تعمیر دیکھی اور امام مشن کے لیے کام کیا. شاہ صاحب نے بہت کام کیا, اور یہ بہت ہی اچھا اور بہت بڑا ہال ماشاءاللہ سے اس وقت. جی جناب میرے ساتھ اس وقت ذاکر اہل بیت, شاعر اہل بیت اور ناظم امام مشن اور سب سے اہم صدر امام مشن موجود ہیں, اور ناظم امام مشن جناب اسرار شاہ صاحب بھی موجود ہیں. ساجد نقوی صاحب جو ہیں روح رواں ہیں اس امام بارگاہ کے, اور بہت زیادہ خدمات ان کی ہیں. میں ساجد نقوی صاحب سے جاننا چاہوں گا, پہلے تو مبارکباد دیتا ہوں آپ کو کہ امامیہ مشن کو آپ نے 1 سال کے اندر آپریٹ کر دیا, اور اس وقت بہت بڑی تعداد مومنین کی یہاں پہ موجود ہے. کیا کہنا چاہیں گے آپ سے, کیا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ابھی کتنی ضرورت لوگوں کو امام مشن کو لوگوں کی ضرورت ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. انسان کو بیدار تو ہو لینے دو, ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین. مومنین کرام, آج مجھے یہ بات کرنے میں کوئی جھجک محسوس نہیں ہو رہی کہ ہم نے ایک وعدہ کیا تھا جو تقریباً 2014 میں یہ وعدہ ہوا تھا کہ ہم امامیہ مشن کو ایک بہت بڑی جگہ میں تبدیل کریں گے. 2014 میں پرانی بلڈنگ میں جب ہماری سب سے بڑی اینول جنرل میٹنگ ہوئی تھی, وہاں پہ یہ بات ہوئی تھی کہ اب جگہ یہ تنگ ہو چکی ہے, اب ہمیں بڑی جگہ چاہیے. وہاں سے یہ سلسلہ شروع ہوا, اور پھر ایک فرد جو کہ اس میٹنگ میں نے ایک بات کی تھی, آج میں وہ بات آپ کے سامنے دہرا رہا ہوں. میں نے کہا تھا کہ عادل شاہ جی واحد وہ فرد ہے, وہ بندہ آپ کو اس سلسلے میں آپ کی مدد کرے گا. عادل شاہ کے پیچھے آپ نے نماز نہیں پڑھنی, نہ ہی وہ جماعت کرائے گا, لیکن جب بلڈنگ کا مسئلہ آئے گا, جب امامیہ مشن کی کشادگی کا مسئلہ آئے گا, تو وہ بندہ آپ کی ہیلپ کر سکتا ہے. تو ہماری اس گفتگو کو جیسے بھی لیا گیا, آج الحمدللہ اس چھوٹے سے ٹائم کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ یہ 3 منزلہ بلڈنگ بنی ہے, اور ایک ٹائم پہ یہاں پہ 1000 بندہ نماز پڑھ سکتا ہے مصلے بچھا کے. آپ نے شاید جگہ دکھائی بھی ہے, اوپر والے دونوں حالوں میں کارپٹ بھی پڑ چکا ہے, اور اگر آپ کو اس کو مینیج کریں تو یہ 350 اسکوائر میٹر ایک ہال ہے. اب یہ 3 ہال اسی سائز کے ہیں.
और एक टाइम पे 1000 तक बंदा यहाँ नमाज़ पढ़ सकता है। यही गुजारिश थी उस वक्त, जिसको कुछ लोगों ने चंद एक लोगों ने अपनी ज़ात के लिए इस्तेमाल किया और उन्होंने शायद समझा कि हम इसको उधर लेके जाएं और इसको दूसरे तरीके रंग से इस्तेमाल करें। लेकिन आज मेरी हर बंदे से दरख्वास्त है, जो भी बंदा सुनना चाहता है, देखना चाहता है, यहाँ पे आके देखे तो फिर खुद अपने दिल से फैसला करे कि ये हमारा जो उस वक़्त का वादा था वो पूरा हुआ है कि नहीं। मैं इस पे सबसे ज़्यादा जो अपनी पूरी एग्जीक्यूटिव कमेटी को मैं इस पर मुबारकबाद देता हूँ, और उसके साथ साथ जनाब खसूसी आदिल शाह जी ने, क्योंकि ये बेड़ा लिया था तो उन्होंने 1 साल पूरा वो बंदा घर भी नहीं गया। उनके छोटे भाई का बाईपास का ऑपरेशन हो रहा था और मैं उनके पास हॉस्पिटल में था, तो उन्होंने मुझे उधर भी कहा कि मैं कैसे निकलूं, मैंने ये जो जिम्मेदारी ली हुई है मैंने ये पूरी कर ली, और उस बंदे ने करके दिखाया अल्हम्दुलिल्लाह। इतने छोटे से टाइम में, यानी अंडर 1 ईयर, ये इतनी बड़ी बिल्डिंग हमने खड़ी भी कर दी और आज ये यूटिलाइज हो रही है। आज आप देख रहे हैं कि इसके अंदर इस वक्त 110 बंदे ने आके रोज़ा खोला और ये रोज़ाना 10 बंदे बढ़ते चले जा रहे हैं। मेरी गुजारिश सिर्फ ये है कि वाक़ईतन ये एक मौजज़ा है। जो हम कहते हैं ना कि बिस्मिल्लाह होनी चाहिए, जब आदमी बिस्मिल्लाह करे तो उसके साथ अल्लाह भी मिल जाता है और मोहम्मद वाले मोहम्मद भी उसके साथ मदद करते हैं। 1 मिलियन के काम को हमने छेड़ा था, देखें वो 1 मिलियन का काम यहाँ पहुँचा कि नहीं, और उस काम के लिए बड़ी बात है कि हमें लोकल लोगों ने पैसे दिए अपनी हैसियत के मुताबिक। 1.5 लाख पाउंड तक हमें लोकल लोगों ने उसी वक्त हमारे साथ ताउन फरमाया, और आज अल्हम्दुलिल्लाह ये आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ये बिल्डिंग अपने पाया तकमील तक पहुंची। अब जो हमारा अगला टारगेट है वो ये है कि इसको हम सही तरीके से यूटिलाइज करें। मकसूद बिल्डिंगें का नहीं होता, मकसूद बड़े बड़े जगहों का नहीं होता, मकसद ये है कि तालीम मोहम्मद वाले मोहम्मद को आप आम कर दें, और उसके लिए यहाँ पे दरस व तदरीस का निज़ाम, मदरसे का निज़ाम, और आज दूसरा दिन है, तीसरा दिन रमज़ान का, यहाँ रोज़ाना इंग्लिश का पहले लेक्चर होता है, उसके बाद रोज़ा की इफ्तारी होती है, और ये सिलसिला अभी इंशाअल्लाह जारी और सारी रहेगा। आप जैसे लोगों ने हमारे साथ हमेशा ताउन किया, और हमारा मीडिया थोड़ा स्लो है क्योंकि हमारा निज़ाम मीडिया में थोड़ा कमज़ोर है, तो आप लोगों ने हमेशा हमें इनकरेज किया और लोगों तक हमारा पैगाम पहुंचाया। मुझे यकीन है कि सुनने वाले सुनेंगे और देखने वाले खुद आके अपनी आंखों से देखेंगे। कल एक बंदे ने आके देखा, वो बंदा पहली दफ़ा आया और आके खुद वो बंदा यानी रोने की आंखों तक चला गया कि मैं सोच भी नहीं सकता था कि इतना अच्छा जगह बनी। मौला ने बनाई है, इमाम ज़माना का घर है, और यकीनन ये इसी तरह आबाद और शाद रहेगा। आज हम हैं, आज मैं हूँ, आज इसरार शाह जी हैं, आदिल शाह जी हैं, और कल कोई और होगा, और इंशाअल्लाह यह आबाद और शाद रहेगा। शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। जी, नाज़िम मेंबर इमामी मिशन और इमामी मिशन के बहुत अच्छे और बहुत ही ज़बरदस्त शख्सियत कि जिन्होंने हमेशा जो है वो इमामी मिशन के लिए काम किया, और इमामी मिशन का बहुत ही इसके जो मिशन है उसको लोगों तक पहुंचाया भी, और तबीयत ख़राब होने के बावजूद भी, और जब तबीयत ख़राब थी उस वक्त भी इसरार शाह साहब ने हमेशा इमामी मिशन की फ़िक्र की, और आज इतनी खूबसूरत बिल्डिंग बन चुकी है इमामी मिशन की। शाह साहब आपको भी मुबारक हो, बल्कि मैं तो हर टीम के एक मेंबर को मुबारकबाद दे रहा हूँ। आपके क्या तासुरात हैं, आप क्या कहते हैं इस हवाले से? जी इमरान भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया बनता है कि आपने हमें इस काबिल समझा, और हमारी आवाज़ जो है वो आप मीडिया पे दुनिया पे फैला रहे हैं। मौला पाक आपको इसका अजर अज़ीम अता फरमाए। और आज की अफ्तारी जो है वो आप और आपके दोस्त अहबाब की तरफ से थी। मौला पाक आपकी अफ्तारी कबूल करे। और उसके साथ ही मैं क्या कहना चाहूँगा, इस मुझसे पहले जनाब क़िबला साजिद नकवी साहब ने बड़ी तफसील से सारी बातें कर दी हैं, तो मैं सिर्फ यही कहना चाहूँगा कि रमज़ान मुबारक की मुबारकबाद के साथ साथ हम सब अपने मोमिनीन और मोमिनात को इमामी मिशन की नई बिल्डिंग की भी मुबारकबाद पेश करते हैं। और उसके साथ हमारी एग्जीक्यूटिव कमेटी जो है उन्होंने
بہت ہی جوش سے یہ کام کیا، اور اسپیشلی طور پہ اس کا سہرا جو آپ جیسے ہمیشہ کی طرح سید عادل شاہ جی کے سر پہ ہے کہ انہوں نے انتھک محنت کے ساتھ اس امامیہ مشن کی جو بیڑا اٹھایا تھا اس کو پایا تکمیل تک پہنچایا، اور اس کے ساتھ جناب قبلہ جناب سعادت نقوی صاحب جو صدر ہیں امامیہ مشن کے، انہوں نے بھی بڑی محنت کی. ان کے ساتھ ہمارے بھائی ہیں بڑے جعفر شاہ صاحب، انہوں نے بھی انتھک محنت کی کہ امامیہ مشن میں ایسے ایسے کام کیے کہ جو کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے. تو مولا پنجتر پاک سب کی توفیقہ میں برکت عطا فرمائے، اور جن مومنین نے بھی امامی مشن کے اس کام میں اپنا حصہ لیا ہے، مولا پنجتر پاک سب کی توفیقات میں برکت عطا فرمائے. اور یہ سلسلہ یہاں تک ختم نہیں ہوتا، تو یہ انشاءاللہ تعالی چلتا رہے گا. اور ابھی تک بلڈنگ کا کام جو ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہوا، ابھی بہت کام ہے، اور جو مومنات اس میں مزید حصہ ڈالنا چاہتے ہیں. کام تو ہم نے شروع کر دیا ہے، کوئی ساتھ دے نہ دے مولا ہمارے ساتھ ہے، انشاءاللہ کام تو آگے چلے گا اور چلتا رہے گا. بس آپ سب سے گزارش ہے کہ جتنا بھی ہو سکے آپ سب جو ہے اس میں اپنا حصہ ضرور ڈالیں، چاہے تھوڑا ہے یا کم ہے. مولا پاک آپ کی توفیقات میں برکت عطا فرمائے. شکریہ. جی افطاری کمپلیٹ ہو گئی. افطاری جو ہے ماشاءاللہ بہت ہی زبردست اور بہت ہی اعلیٰ تھی، اور ہر شخص نے اس افطار کا بڑا ہی پازیٹیو بہت اچھا رسپانس دیا ہے. اللہ رب کریم ہماری ان عبادت کو قبول فرمائے. لیکن ہاں یہاں پہ سب سے بڑا ضروری یہ کہنا میرا یہ ہے کہ جناب ہمارا بھائی کمیل حیدر زیدی جو ہے، اس نے جو ہے بہت اچھا کام کیا. اس نے ساری تیاری کی اور بے لوس تیاری کی. میں کہتا ہوں کہ جو بھی میرے دل سے دعائیں نکلتی ہیں وہ دعائیں شاید کم پڑ جائیں. ان کے لیے میری بہت دعائیں پروردگار نے صحت و سلامتی سے، اور انہوں نے بہت ہی عظیم کام کیا. میں امید کرتا ہوں آئندہ آنے والے سالوں میں بھی انشاءاللہ ہم افطار کا جب بندوبست کریں گے تو کمیل زیدی صاحب اور یہ جو ہمارے بھائی ہیں آفتاب حیدر زیدی صاحب، ان کی موٹیویشن پہ انہوں نے مجھ سے کہا کہ افطار ہمیں کرنی چاہیے. امامی مشن کی نئی تعمیر ہوئی ہے تو ہم نے سوچا کہ کیوں نہ اس کار خیر میں، لیکن ہمیں ہمت اور حوصلہ ہمارے کمیل حیدر زیدی نے دیا. میں ان کا شکر گزار ہوں، ان کی فیملی کا شکر گزار ہوں. آفتاب بھائی کچھ کہنا چاہیں گے؟ میں بھی اللہم صلی اللہ محمد، میں بھی کمیل کا بہت دلی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرنا چاہوں گا، اور ان کو یہی دعائیں دے سکتا ہوں مولا ان کی تمام خوشیاں ان کو نصیب کرے، ان کی جو بھی دلی حاجات ہیں ان کے بچوں کو سلامت رکھے، ان کا نصیب اچھا کرے، اور بس ساری ان کی کاوشوں سے یہ سارا پایا تکمیل تک پہنچ سکا ہے، ورنہ ہم تو اس قابل نہیں تھے، ہم ان کے ہیلپر تھے. کمیل بھائی بہت بہت شکریہ. کمیل بھائی کچھ کہنا چاہیں پلیز کہیے. میں کہوں گا یہ میرا شکریہ ادا کریں، لیکن یہ سب ٹیم ورک تھا، تو اللہ کا شکر ہے ہم نے سب نے مل کے محبتیں بانٹی ہیں اور ایک اچھی نیاز بنائی ہے. تو میرا اکیلے کا کچھ بھی نہیں